پہلو سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے. ابو جہلوں سے مت پوچھو مقام مصطفیٰ کیا ہے. واہ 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 واہ. علی والے واہ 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 واہ. بتائیں گے نبی کیا ہے خدا. واہ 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 واہ. حیدری علی علی والے بتائیں بھائی. واہ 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 واہ. نبی کیا ہے خدا کیا ہے. بھائی واہ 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 واہ. علی پھر تجھ سے پوچھے گا بتا تیری رضا کیا ہے. واہ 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 واہ. چار مسئلے. بسم اللہ بسم اللہ. اللہ اکبر. یا رسول اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل. کم سن ہے شبیر کے لشکر کا علمدار بنے گا. عباس کے تیور یہ بتاتے ہیں ابھی سے. عباس کے تیور یہ بتاتے ہیں ابھی سے. واہ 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 واہ. یا علی یہ ہو کے جمع ہے در قرار بنے گا. نعرہ حیدری. یا علی. چار مسئلے ہوں گے. قاسم بھائی دیکھیے. پہلے وہ یہ جان لے کتنا بڑا فنکار ہے. دعا مذہب سے. پہلے وہ یہ جان لے کتنا بڑا فنکار ہے. جنگ
تنگ کرنے کے لیے